أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا حبيب الله امید ہے سب خیریت سے ہوں گے آج انشاءاللہ عز و جل ہم بات کریں گے تھری پیس لون کی بیمبو دوپٹا ہوگا اس میں ایک امینڈمنٹ ہے شلٹ تو فرنٹ ہے ہی اس کا فلی امبرائڈڈ مطلب شفلی چکنکاری جس کو بولتے ہیں لیکن اس کے جو سلیوز ہوں گے بازو ہوں گے وہ بھی شفلی امبرائڈڈ ہی ہوں گے ایک عرض یہ بھی کروں گا رمضان شریف میں بالکل ہم نے پانچ سوٹ کے والیم چار سوٹ کے والیم اس طرح دیے تھے وہ رمضان آفر تھی تو اب انشاءاللہ جو بھی یہ ہو گیا سیٹ وائز ہی ملے گا دس سوٹ کا والیم ہو گیا دس ہی ملیں گے فیبرک کی کوالٹی آلموسٹ 90-70 ہو گئی ہے ویسے 90-70 ہی اور بہترین ہے فنش بھی بہت اچھی ہے کچھ مال ہوتے تو 90-70 ہیں لیکن اتنی اچھی تیاری نہیں آتی لیکن اس کی تیاری اچھی ہی ہے یہ جس کی فرنٹ سائیڈ آ جائے گی اچھا فرنٹ اور جو سلیوز ہیں یہ بڑے عرض میں ہے تو فرنٹ کو بھی اگر آپ دیکھیں گے کلوز سے بھی تو یہ فلی امبرائڈڈ آ جائے گا جس کو چکن کاری بھی بولتے ہیں اس کے الٹ سائڈ دیکھیں گے تو یہ آپ کو نظر آ جائے گی یہ ساری فلی امبرائڈڈ ہوگی اچھا اس کو چکن کاری کیوں بولتے ہیں چکن کاری کی یہ بھی نشانی ہوتی ہے اگر آپ الٹ سائڈ دیکھیں گے سارا وائٹ داغا ہی نظر آئے گا اس کی وجہ کیا ہوتی پہلے را فیبرک چلے جاتا ہے یہ شفلی مشینوں پر یہ جس کے سلیوس آ جائیں گے اگر آپ سلیوس بھی دیکھیں گے بورنگ کے ساتھ ہیں نفاست ہے کام میں بھی ایک سلیوس یہ آ جائے گا یہاں تک اور دوسرا سلیو یہ والا آ جائے گا بورنگ کے ساتھ ہے کوالٹی ہٹ کے ہے ہم نے تو یہ فرسٹ والیم لانچ کیا ہے میں بھی آپ لوگوں نے پہلے بھی یہ کہیں سے بائی کیا ہو لیکن ہماری نظر میں یہ فرسٹ ٹائم تھا نئی ورائٹی ہے دوپٹے بیمبر کے ہوں گے سافٹ بیمبر ہے ہارڈ بیمبر بھی نہیں ہے بیمبر وہی ہوتا ہے جو سر پہ ٹک جاتا ہے یہ جس کا دوپٹہ آ جائے گا ایک عرض یہ کرتا چلوں ریکویسٹ ہے کہ اب وہ جو پانچ سوٹ والے چار سوٹ والے وہ ہم نہیں دیں گے تو انشاءاللہ کوشش کریں گے کوئی مکس والیم لانچ کرتے جائیں لیکن فی الحال نہیں ہے بار بار کہہ کے بھی شرمندہ نہ کیجیے گا ٹائم ہی ویسٹ ہو گا تو آپ اپنا ٹائم بچائیں یہ جس کی بیک سائڈ آ جائے گی اس میں اگر آپ دیکھیں گے اس سائڈ پہ بھی بارڈر ہے اور اس سائڈ پر بھی بارڈر ہے یہ آپ کہیں بھی لگا سکتے ہیں فیبرک میں اگین عرض کرتا چلوں بہت بہترین بنا ہوا ہے 90-70 سے اچھی کوالٹی لگ رہی ہے لیکن ہے یہ آلموسٹ 90-70 ہی ٹراؤزر بھی اس کا بہت بہترین بنا ہوا ہے انشاءاللہ آپ کو پسند آئے گا ٹراؤزر کی میجرمنٹ وہی آلموسٹ 2.5 میٹر سیکنڈ ڈیزائن یہ والا آ جائے گا اگین عرض کرتا چلوں اس والیم میں شلٹ کی فرنٹ اور سلیو دونوں ہی امبرائڈڈ ہوں گے ہم نے یہ اپنا مال نہیں بنوایا تھا لیکن بہت اچھے ادارے کا مال ہے انشاءاللہ رزلٹ آپ کے سامنے آپ کو نظر آ رہا ہوگا کوالٹی پسند آئی تھی اسی لیے یہ بائی کیا تھا ورنہ ادروائز ہم اور کسی کا مال لیتے نہیں ہیں کوالٹی بھی اچھی ہے پرائس بھی مناسب ہے ہٹ کے ورائٹی ہے جیسا کہ یہ سلیوز دیکھیں گے اسی انداز سے آ جائیں گے سارے بورنگ میں ہے امبرائڈڈ ہے یہ جس کی بیک سائڈ آ جائے گی کنارا دیکھیں گے اوپن کناری ہے جو فیل بھی ہو رہا ہے یہ شٹل ایس کا مال ہے تو کوالٹی وائز بہتر ہے بہت اچھا فیل ہو رہا ہے کیونکہ ویڈیو میں آپ کو فیل تو ہوتا نہیں ہے فیبرک کو کوالٹی کیا ہے لیکن الحمدللہ بڑا احسان ہے کہ جو بولتے ہیں کسٹمر بھی اس بات پہ ٹرسٹ کرتے ہیں کیونکہ بولتے ہی ہم وہی ہیں جو ہو کوشش ہوتی ہے تھوڑی سی کمی ہی بتائیں زیادہ نہ بتائیں تو جب کسٹمر کے پاس گیا وہ خود زیادہ سیٹسفائی ہوتا ہے یہ جس کا بیمبر کا دوپٹہ آ جائے گا اچھا فیبرک بنا ہوا ہے یہ جس کا ٹراؤزر آ جائے گا تھرڈ ڈیزائن یہ والا ہو گیا ڈیزائننگ بھی انشاءاللہ آپ کو پسند آئے گی ورائٹی بھی ہٹ کے ہے اب بات کرتے ہیں اس کی پرائس کی پرائس بھی مناسب ترین ہی رکھی گئی ہے کوالٹی کے لحاظ سے ایک سوٹ کی پرائس دیکھیں جب ہم نے جسٹ فرنٹ امبرائڈڈ دیا تھا آپ لوگوں کو 1800 روپے میں دیا تھا اس کے سلیوس بھی امبرائڈڈ ہیں تو یہ والا والیم نکالیں گے 1900 روپے میں ورائٹی بھی ہٹ کے ہے فیبرک بھی اس سے تو مجھے فیل جو ہے میں نے پہلے عرض کیا یہ بہتر ہے تو اچھا تیار ہوا ہے میں بھی یہ بھی 90-70 ہے وہ بھی 90-70 تھا لیکن اس کو بنانے میں اچھا فیل ہو رہا ہے اور یہ ایئر جیٹ کا مال ہی لگ رہا ہے آگے واللہ عالم جی
स्लीव्स इसके भी अगर आप देखेंगे उसी अंदाज से होंगे, सबके बोरिंग में स्टाइल आ जाएगा, शिफली हो जाएगा, चिकन करी भी इसको बोलते हैं, बैक प्लेन आ जाएगी जी। ये एयर जेट का ही माल है, ये शॉर्टी है, ये एयर जेट का है, क्योंकि ये जिस अंदाज से ये इसकी बैक साइड देखेंगे ना, और ये 90-70 नहीं है, मैं माजरा चाहता हूँ, ये वाकई 96-88 ही फैब्रिक होगा। बहुत बेहतरीन बना हुआ है, इंशाल्लाह आपको पसंद आएगा, क्योंकि मैं पहले भी अर्ज यही कह रहा था कि ये जो फील में आ रहा है ये 90-70 से अच्छा बना हुआ था, और लेकिन ये जब ये वाला डिज़ाइन देखा है तो ये 96-88 ही फील हुआ है, ऑलमोस्ट वही है, आगे वल्ला आलम। एहतियातन क्यों बता रहे हैं, ये हमने खुद बाय नहीं किया हुआ, लेकिन एक्सपीरियंस बेस पे बता रहे हैं ये 90-70 नहीं है, उससे अच्छी क्वालिटी है। उसी हिसाब से जो हमने इसका रेट रखा है, पहले जो था 90-70 का जस्ट फ्रंट एम्ब्रॉयडेड वो था 1800 रुपये में, इसका रखा है बाजू भी इनके एम्ब्रॉयडेड है, शिफली जिसको बोलते हैं, चिकन करी भी बोलते हैं, ये हो गया एक सूट 1900 रुपये का, 10 सूट का वॉल्यूम हो गया, ये बन जाएगा 19000 का, 500 ऑलमोस्ट कुरियर चार्जेस आ जाएंगे, ज़्यादातर सिटीज़ में 500 ही आएंगे, कुछ सिटीज़ ऐसे होंगे जहाँ 600 भी आ सकते हैं। ये डिज़ाइन भी इंतहाई खूबसूरत है, टाई एंड डाई में है, शिफली का काम भी अच्छे अंदाज से है, क्वालिटी बेहतरीन है। इसके स्लीव्स देखेंगे बोरिंग ज़्यादा है, एक अर्ज ये भी करता चलो, मतलब बोरिंग होती ना फिर स्टिच कास्ट ज़्यादा आती है, जो ये काम करवाता है उनको तो अंदाज़ा होगा, जिनके लिए ये न्यू है तो उनके नॉलेज के लिए बेहतर है कि ये वाली जो जब भी बोरिंग करवाएंगे तो वो कास्ट ज़्यादा आ जाएगी। तो ये जितनी सारी चीज़ें मद्देनजर रख के 1900 रुपया प्राइस, 1800 जो था फ्रंट जस्ट एम्ब्रॉयडेड और फैब्रिक था ऑलमोस्ट 90-70, ये वाला ऑलमोस्ट 96-88 के ऑलमोस्ट कह सकते हैं इसको, तो उस हिसाब से देखा जाए तो ये 1900 रुपये में बहुत मुनासिब है। 10 सूट का वॉल्यूम 19000 का, 500 कुरियर चार्जेस, तो ये 19500 रुपये में बन जाएगा। जो भी कस्टमर लाहौर वाली शॉप या फैसलाबाद वाली शॉप से लेंगे तो कुरियर चार्जेस बियर नहीं करने पड़ेंगे। दुपट्टा डिज़ाइन आजकल इसी अंदाज से चल रहे हैं, चुनरी स्टाइल जिसको बोलते हैं, टाई एंड डाई, अच्छा डिज़ाइन भी अच्छे हैं, क्वालिटी भी बेहतरीन है। वेबसाइट पे कोशिश किया करें ऑर्डर अपना खुद प्लेस कर लिया करें, अल्हम्दुलिल्लाह अब ज़्यादातर कस्टमर तो खुद ही प्लेस कर लेते हैं, जिनको नहीं आइडिया वेबसाइट है जी www.binnisar.com, वहाँ पर जाएं, ना समझ आए तो न्यू अराइवल पे क्लिक कर दिया करें। अब इसके भी अगर आप बोरिंग देखेंगे, ये सारी जी स्लीव्स के ऊपर बोरिंग आ जाएगी, क्वालिटी में फिर अर्ज करता चलूँ बहुत बेहतरीन, और नफासत ज़्यादा है इसमें, ये अब गौर से भी देखेंगे ना, ये बोरिंग मुश्किल होती है, लेकिन ये मशीन पे डिपेंड करता है उसने रिजल्ट क्या देना है, कितनी नफासत देनी है, जितनी नई मशीन होगी या अच्छी क्वालिटी की होगी वो उतनी ज़्यादा नफासत देगी। इसके ऊपर भी आप देखेंगे ये शर्ट है, फ्रंट साइड फुली चिकनकारी है, अच्छे अंदाज से करवाई गई है, और जिसने भी की अच्छी की है, और इसकी भी नफासत जो देखने में भी नज़र आ रही है बेहतरीन है, क्योंकि बाजार में भी आपको नज़र आएंगी शिफली होगी, इसी तरह भी हो सकता है, लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि कोई आम लोकल जो होंगे वो इस तरह सफाई में ले आएंगे, मैंने फ़िलहाल नहीं देखी। हाँ, ब्रांड्स को मैंने ज़रूर देखा है, या जो अच्छे अदारे हैं उनका मैंने ये देखा है कि नफासत पे ही काम आता है जी। ये जिसका मेंबर का दुपट्टा आ जाएगा, और ये इसकी शर्ट की बैक साइड आ जाएगी, अगेन अर्ज करता चलूँ लाहौर वाली शॉप की जो टाइमिंग होगी वो सुबह 9 बजे से लेकर शाम 8 बजे तक होगी, फैसलाबाद वाली जो शॉप की टाइमिंग है वो है जी सुबह तकरीबन 10 बजे से लेकर शाम 8 बजे तक। एक डिज़ाइन जी ये वाला आ जाएगा, वीडियो काफ़ी लेंथी हो रही है, और रिक्वेस्ट है जो तस्वीर में है इंशाल्लाह वही डिज़ाइन होंगे तो थोड़ा सा कोऑपरेट कर लो। एक डिज़ाइन ये वाला आ जाएगा, लाहौर वाली शॉप का जो मोबाइल नंबर है वो है जी 0300-111-5181। इंटरनेशनल कस्टमर्स के लिए अलहदा से नंबर दिया गया है, वो है जी 0092, ये पाकिस्तान का कोड हो गया, वो लगाएंगे। उसके बाद 300-111-5141, ये वाला डिज़ाइन भी दिखा देते हैं आपको, डिज़ाइनिंग भी इंशाल्लाह आपको पसंद आएगी, फैब्रिक भी बेहतरीन है, ये भी टाई एंड डाई में आ जाएगा। अच्छा, इसकी जो विथ है ना, ज़्यादा इशू आता है जी, इसकी विथ कितनी है,
بل فرض اگر میں اپنے ساتھ بھی لگاؤں تو یہ اس سائڈ سے بھی تقریباً 3 انچ کا فاصلہ ہے, اس سائڈ سے تقریباً 6 انچ کا فاصلہ ہو گیا. احتیاطاً بتانے لگاؤں یہ تقریباً 30 انچ سے 32 انچ کے دوران ہو گئی, آلموسٹ آرام سے بن جائے گا, وہ چھوٹی کٹنگ نہیں آئے گی. دامن بھی روٹین وائز 26 ہوتا ہے, اس کا دامن زیادہ ہے. اس کی بھی اگر آپ سلیوس دیکھیں گے بڑے پیارے انداز سے اس کے اوپر بھی امبرائڈڈ ہے, ہٹ کے ورائٹی ہے, پسند آئے گی ان شاء اللہ آپ کو بھی آپ کے کسٹمرس کو بھی. یہ کہ اس کا دوپٹہ آ جائے گا, بیمبر کے ہی دوپٹے ہوں گے, تقریباً 50 نمبر بیمبر یوز کیا گیا, سافٹنس میں ہارڈ میں نہیں ہے. سیکنڈ لاسٹ ڈیزائن یہ آ جائے گا, جو بھی کسٹمر نیشنل لیول پہ ہیں ان کے لیے بھی نمبر علیحدہ سے دیا گیا ہے, وہ ہے 0300-669-2630. اس پر بھی آپ صبح 9 بجے سے لے کے شام 5 بجے تک کسی بھی ٹائم کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. ایک عرض دوبارہ کرتا چلوں کہ آپ نا اس لیز پہ تنگ نہ کیجیے گا, آپ بھی خیال کیا کریں کہ دیکھیں جب کوئی آفر لگ جاتے ہیں ہم خود بتا دیتے ہیں, پرائز تو ہماری الحمدللہ فکس ہوتی ہے, لیکن اب جو ایشو آئے گا 5 دے دیں 6 دے دیں اب یہ چیز نہیں ہوگی, یہ سیٹ وائز ہی ملے گا. بارہا یہی عرض کر رہا ہوں کہ اس کی امبرائڈڈ بہترین ہے, تو واقعی جو دل کو بھی لگی ہے نا چیز, فیبرک بھی بہترین ہے, ورائٹی بھی ہٹ کے ہے, سلیوس پہ بھی امبرائڈڈ ہے اور نفاست سے ہے. پھر یہ بھی ہوتا ہے کہ ڈیزائننگ کیسی کروائی گئی امبرائڈڈ کی, وہ بھی پسند آئی ہے, اچھی چیز بنائی ہے جس نے بھی یہ بنائی ہے, اچھی بنائی ہے. یہ جس کا بیمبر کا دوپٹہ آ جائے گا, ٹراؤزر کی کوالٹی بھی بہترین ہے, 2.5 میٹر ہی ہوگا. لاسٹ ڈیزائن جی یہ والا آ جائے گا. لاسٹ پر پھر عرض کرتا چلوں, ایک سوٹ کی پرائس 1900 ہوگی, 10 سوٹ کا والیوم ہے 19000 کا بن جائے گا. 500 زیادہ تر کسٹمرس کو کوریئر چارجز آئیں گے, کچھ ایریاز ایسے ہوں گے جن کو 600 بھی آ سکتے ہیں. جو بھی آؤٹ آف سٹی ہیں اپنی شاپ پہ منگواتے ہیں یا ہوم ڈلیوری, وہ یہ چارجز ہوں گے. جو کسٹمر یہ سمجھتا ہے کہ کوریئر چارجز زیادہ ہیں, وہ بائی بس بھی منگوا سکتے ہیں یا وہ خود بھی شاپ پر تشریف لا سکتے ہیں. اس کے بھی اگر آپ سلیوز دیکھیں گے یہ سارا امبرائڈڈ ہے, پھر بورنگ ہے, بورنگ کا سائز بھی زیادہ ہے. انشاءاللہ امید تو یہی ہے کہ آپ کو پسند آئیں گے, یہ سلیوز اس کے سائڈ پہ آ جائیں گے جی. اس میں وہ ڈور نہیں آئے گا, یہ پورا فولڈنگ ہو جائے گا جس طرح سلیوز بنتے ہیں. یہ جی اس کی بیک سائڈ آ جائے گی, فنش انتہائی سافٹ ہے, ایسے یہ والا جب میں نے پکڑا ہے تو فیل ایسے ہو رہا ہے جیسے سلک ہے, لیکن یہ سلک نہیں ہے. یہ جی اس کی بیک سائڈ آ جائے گی, فیبرک بہترین تیار ہوا ہے. انشاءاللہ امید یہی ہے کہ آپ کو پسند آئے گا. یہ جی اس کا دوپٹہ آ جائے گا, بیمبر کے دوپٹے ہوں گے سب کے ساتھ ہی, ٹراؤزر کی میجرمنٹ بھی 2.5 میٹر ہوگی, 2.5 میٹر. یہ جی اس کا ٹراؤزر آ جائے گا. لاسٹ پر اگین عرض کرتا چلوں, ایک سوٹ کی پرائس 1900 ہوگی, 10 سوٹ کا یہ والیوم ہو گیا 19000 کا بنے گا, 500 آلموسٹ کوریئر چارجز آ جائیں گے. یہ ایک سیٹ 19500 روپے میں بن جائے گا. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ محافظ.